جناب محمد عرفان والد صاحب کیا بات ہے پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کے لکھے ہوئے ایک دو اشعار پیش کر دیتا ہوں آ مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی کرم میں ہوں بے کس تیرا شیوا ہے سہارا دینا میں ہوں بے کس میں ہوں بے کس میں ہوں بے کس تیرا کام ہے اچھا کرنا مجھ پہ بھی چشم آ مجھ پہ محشر میں نصیر کی نظر والے مجھ پہ معاشر میں نصیر کی نظر پڑے ہی گئے مجھ پہ معاشر مجھ پہ معاشر مجھ پہ معاشر مجھ پہ معاشر مجھ پہ محشر اے
سوا ہے کون کیا بات ہے رسول ایسا نصیر ان کے سوا ہے کون رسول ایسا جو بخشوان پہ آئے تو بخشوان کے چلے مجھ پہ محشر مجھ پہ محشر مجھ پہ محشر میں نصیر کی نظر پر ہی گئی کہنے والے سونے کہنے والے سونے کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا کہنے والے کہنے والے کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی جشن کرم تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے تو کسی کو تو کسی کو تو کسی کو یا رسول اللہ سونے یہ تیری شان شایا نہیں ایسا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم ہے